بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زه دا غواړم چې تاسو لس منټه خبرې وکړم په تسلۍ سره. د ټولو مخکې خو زه زمونږ چې د ټوپۍ تحصیل تنظیم بیا ټوپۍ او خاص کر زمونږ د یوت والانو چې کوم محنت کړی دی نو د هغې ټولو شکریا ادا کوم او ډېره مننه. ټول چې زمونږ زلزلې څومره لیډرشپ دی یا زمونږ زور دا ټول ورکړ دي د پی ټی آی سپورټر دي ټول راغلي دي چې څوک راغلي دي نوره په الله تعالی شي. ستاسو اجازت دي په اردو کښې به خبر وکړم چې دا میډیا کولی جو ورته راځي ٹھیک شوي که آج آپ کے ساتھ جو یہ ہم نے احتجاج کی کال دی ہوئی یہ تین بنیادی پوائنٹس ہیں. تین پوائنٹس. نمبر ون, عمران خان, بشرا بی بی اور ہمارے سیاسی قیدی جو جیلوں میں ہیں ان کی رہائی. نمبر ٹو, امن و امان. جو پورے ملک میں امن و امان کی صورتحال بنی ہوئی ہے, خیبر پختونخوا سے لے کے کراچی تک, بلوچستان سے لے کے گلگت بلتستان تک اور گلگت بلتستان سے لے کے پنجاب تک. اور تیسری, مہنگائی. جس طرح بجلی کی بلوں میں اضافہ کیا گیا ہے, جتنا بدترین جو شریک کیا جا رہا ہے اور جتنا عوام کا استحصال کیا جا رہا ہے, ان تین پوائنٹس پہ ہم نے آج پورے ملک میں احتجاج کی کال دی ہوئی. میں آج اس لیے سوابی آیا ہوں کہ میں نے یہ جنگ اپنے سر لی ہے. عمران خان کے ساتھ زندگی کی 29 سال گزرے, 29 سال گزرے. میں نے اس کے ساتھ اپس اینڈ ڈاؤن دیکھی, اچھے دن اور برے دن دیکھے, لیکن اس وقت یہ ہمارے غیرت کا تقاضا ہے کہ ہمارا لیڈر کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, اس کو نا حق کے جذبے پنسایا جا رہا ہے, اس کے خلاف سازشیں ہو رہی ہے, وہ مشکل میں ہے. تو میں آپ سے پوچھتا ہوں سوال, ایسے پختون کو اور ہماری کیا ذمہ داری ہے؟ ہم نے چٹان کی طرح اس کے ساتھ کڑاؤ لے کے نہیں کڑاؤ رہا. میں آپ سے پوچھتا ہوں, میں نے تو یہ فیصلہ کیا ہے کہ موت اور زندگی کا فیصلہ اللہ ہی کرتا ہے. میں نے فیصلہ کیا ہے کہ جب تک عمران خان جیل میں ہے ہم روڈوں پہ ہوں گے, لوگوں کے پاس جائیں گے, لوگوں کو نکالیں گے, ہم قانونی جنگ بھی لڑیں گے, سیاسی جنگ بھی لڑیں گے اور عوامی عدالتوں بھی جائیں گے, عوامی عدالتوں میں بھی اپنا جنگ لڑیں گے. آپ میرے ساتھوں نے, میں مطمئن ہوں کہ جنگ جب میں لڑوں گا تو میرے لوگ میرے ساتھ ہوں گے. جنگ جانا پڑے تو پرواہ نہیں, گولیاں چلے تو پرواہ نہیں, خدا نہ خواستہ موت بھی آئے تو پرواہ نہیں. اللہ عزت دیتا ہے, زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے, راز خالق مالک اللہ ہے. میں عقیدت میں جو آپ کو بات کرتا ہوں اپنے دل سے کہتا ہوں, اس جنگ کو میں لیڈ کروں گا اور اس کے لیے میں عرض حد تک جاؤں گا کہ ان چیلنج کو ہم جیتیں گے انشاءاللہ, یہ جنگ جیتیں گے انشاءاللہ. مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے کسی کا کہ کوئی کتنا بڑا متبرک ہے, کتنا بڑا اقتدار والا ہے, کتنا بڑا طاقت ہے, کیونکہ طاقت تو صرف ایک اللہ کی. ہم نے صرف سیدھا اللہ کو کرنا ہے, نہ کسی کی طاقت کو مانتے ہیں, نہ کسی کی بدماشی کو مانتے ہیں اور نہ کسی کے ظلم کو مانتے ہیں. اپنا سر جھکائیں گے تو صرف اللہ کے سامنے جھکائیں گے. میں پوچھنا چاہتا ہوں, میں نے اسمبلی میں جتنی بات کی ہے میں نے ادھر بھی کہا تھا کہ اگر یہ پریشر ہوگی تو ہماری لاشوں پہ ہوگی. اللہ نے کرم کیا کہ جو اسمبلی میں ہم نے کردار ادا کیا اس کردار نے کم از کم آج اعلان انہوں کیا کہ ہم آپریشن نہیں کریں گے. آج اس کی وجہ سے اپنے میں نے, میں آپ کو بتا دوں, میں جو کرتا ہوں اللہ جانتا ہے, اللہ کو خوب علم ہے,
کہ میں نے ابھی عہدے کی خواہش توڑ دی، مجھے کوئی عہدہ نہیں چاہیے۔ یہ ایم پی ایم ایل اے بھی چھوٹی بات ہے، لیکن جب میری زندگی ہے میں اپنے عوام کے حق کے لیے اور اپنے عوام کی جو خواہشات ہے اس کے لیے لڑوں گا، آواز اٹھاؤں گا، جس بھی پوزیشن پہ ہوں۔ میرا میرے پاس جتنا طاقت ہوگا، میرا قیمت جتنی بھی ہوگی وہ اپنی عوام کی اور اس ملک کی خدمت کے لیے ہوگی۔ میں نے ان سے بھی کہا، میں نے خان صاحب کو بھی میسج کیا ہے، اور میں نے اپنی پارٹی کو کہا ہے کہ نہ مجھے کوئی کمیٹی چاہیے، نہ مجھے کوئی عہدہ چاہیے، نہ پارٹی کا عہدہ چاہیے، میرے ساتھ عوام کی محبت اور عوام کا جو میرے ساتھ ایک گٹھجوڑ ہے، یہ گٹھجوڑ مجھے کافی ہے۔ لیکن میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا، اللہ کرے گا عمران خان کو ہم نکالیں گے اور اس حکومت کو گھر بیٹھیں گے انشاءاللہ تعالی، اس حکومت سے نجات پائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو بس آئے ہیں، بس جس کی وجہ سے آئے ہیں تو ہمارے پاس وہ ٹھوکے نہ ہو، ہم تو بیٹی ہیں۔ تم یاد رکھو، تم نے عوام کی غیظ و غضب اور عوام کی طاقت کا آپ نے سمجھے، جب یہ عوام نکلیں گے تو تمہارے پاس کوئی نہیں رہے گا، تمہیں اس گلی اور کوچوں میں چلا کھینچیں گے۔ تمہارا کیا خیال ہے کہ تم جھوٹے مینڈیٹ بن کے شہباز شریف تم وزیر اعظم بن کے تم ہمارے خلاف ظلم و جبر کرو، ہمارے ایم ایل اے کو اغوا کرو، ہمارے ایم ایل اے کو آپ بڑے بڑے آفر کرو، آپ پزارجو کے آفر کرو، اور آپ کہو کہ میں حکومت چلاؤں گا۔ میں آپ کو بتاؤں کہ انشاءاللہ اس سال میں آپ کی حکومت ختم ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ آپ کی حکومت کی ویسے بھی پاؤں پھسل گئے ہیں، آپ کے پاؤں پھسل گئے ہیں، آپ نے جو بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کیا، آپ کو جس طرح غریب عوام دو وقت کی روٹی کے لیے رو رہے ہیں، جس طرح غریب عوام بجلی کے بل ادا نہیں کر سکتے، آیا غریب عوام کرائے ادا نہیں کر سکتے، اور آپ نے ٹیکسز لگائے، کاروبار کو بھی ختم کیا، اور تم کہتے ہو میں حکومت کروں گا، تمہاری تم حکومت کیا کریں گے؟ تم تو ایک کٹ پتلی ہو، تمہاری وہ بتیجی کٹ پتلی ہے، وہ دھمکیاں دیتی ہے۔ مریم بی بی دھمکیاں دیتی ہے سپریم کورٹ کو، اور اس طرح تاثر دیتی ہے کہ شاید وہ اس ملک کی بادشاہ ہے اور سپریم کورٹ اس کے لیے آیا ہے۔ شاید تمہیں پتا نہیں ہے، تمہیں سمجھ کے یہاں کے غیور عوام کو نہیں سمجھتے، یہ غیور عوام اپنی عدالت اس کے ساتھ کریے، آج اٹھا کے دیکھو تمہارا پتا چل جائے گا کہ تمہارے ساتھ کیا شروع ہوگا۔ میں سپریم کورٹ سے مطالبہ کرتا ہوں، میں سپریم کورٹ سے مطالبہ کرتا ہوں کہ ان کے خلاف کنٹمپٹ کا کیس درج کروائے، جس طرح یہ رویہ کرتی ہے۔ ایک بات بتاؤں، بس خاتمہ کر رہا ہوں، اس جنگ میں ہمارے ساتھ ہوگی، بھرپور دو گے، اس حکومت کو گھر پہ دیں گے انشاءاللہ، عمران خان کو رہا کریں گے انشاءاللہ، اور جو انہوں نے بجلی کی لوڈ شیڈنگ شروع کی ہے، جس طرح یہاں بجلی کی ناروا لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، جتنے بل اضافے کیے ہیں، ان کا محاسبہ کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ میں تو دیکھتا ہوں یہاں مسلم لیگ کی کچھ عہدیدار بھی ہے، یہاں مسلم لیگ کی کچھ پارٹی بھی ہے، میرے بھائیوں کو کہا کہ تمہاری دھرتی پہ وہ آپریشن کروا کے ہمارے ان لوگوں کو بے عزت کروا کے امیر مقام اور شہباز شریف جو ہے نا اس کی اجازت دے رہا ہے، کون کر رہا ہے؟ امیر مقام اس کی اجازت، اس کی سپورٹ کر رہا ہے، اور پھر یہ آپ لوگ اس مشنری کے ساتھ بائیکاٹ نہیں کرو گے، سوشل بائیکاٹ نہیں کرو گے اس کے ساتھ، اس کے ساتھ سوشل بائیکاٹ کرو گے۔ اور پیپل پارٹی سے میں پوچھنا چاہتا ہوں، تم ڈبل اسٹینڈرڈ کر رہے ہو، کبھی کہتے ہو ہم ہیں، کبھی کہتے نہیں ہیں، حکومت میں بیٹھی بھی ہو مزے بھی لے رہے ہو اور کہتے نہیں ہیں، یہ بجلی کی بل جتنا اضافہ ہو رہا ہے تمہارا حصہ اس میں، یہ گیس کے بل میں جتنا اضافہ ہو رہا ہے تمہارا حصہ اس میں، یہ جو ملک پہ بدمنی ہے تمہارا حصہ اس میں، یہ ملک پہ جو لاقانونیت ہے تمہارا حصہ اس میں۔ پیپل پارٹی مسلم لیگ کی عوامی حمایت ختم ہو چکی ہے، یہ پارٹیاں مستقبل کی پولیٹیکل پارٹیاں نہیں ہیں، آئندہ کی صرف ایک پارٹی ہے، پاکستان تحریک انصاف۔ انشاءاللہ انشاءاللہ
آپ کا یہ بھائی لڑے گا، ہم انشاءاللہ جتنی یہاں کریں گے آپ کے ساتھ وعدہ کرتے ہیں، وعدہ کرتے ہیں۔ سیاست کو اپنی ذاتی کاروبار کے لیے استعمال نہیں کرنا، سیاست کو اپنی ذاتی دولت کمانے کے لیے استعمال نہیں کرنا۔ آپ کے ساتھ وعدہ کرتے ہیں نہ کمیشن لیں گے نہ ٹیکے لیں گے، صرف اور صرف عوام کی خدمت کریں گے۔ وقت گزارا ہے، شکر الحمدللہ، ایک پائی ایک ٹکی کا کوئی کرپشن ثابت نہیں کر سکتا۔ ہماری زندگی کا مقصد اس ملک کی خدمت ہے، عوام کی خدمت ہے، اور اس ملک کو وہ پاکستان بنانا ہے جو قیدر کا پاکستان تھا۔ انشاءاللہ لوگے انشاءاللہ نکلو گے، انشاءاللہ شاء اللہ اس جدوجہد پہ ساتھ دو گے، رہو گے ساتھ انشاءاللہ شاء اللہ۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں اسمبلی کی پلیٹ فارم پہ، روڈوں پہ، عدالتوں پہ جنگ لڑیں گے، جنگ ہوگی انشاءاللہ شاء اللہ۔ وہ کہتے ہیں آخری شہر میں ختم کرتا ہوں، وہ کہتے ہیں کہ ہم امن چاہتے ہیں مگر ظلم کے خلاف، ہم امن چاہتے ہیں مگر ظلم کے خلاف، اگر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی سے۔ زندہ باد عمران خان، عمران خان، عمران خان۔ میں اپنے جو ہمارے محمود خان چیزی صاحب کی پارٹی کے جو ہمارے عہدیدار آئے ہیں، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے اس پارٹی کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر لیں تاکہ ہمارے اور آپ کے ساتھ بہت مہربانی۔ تھینک یو، السلام علیکم۔ ڈیرا مہربانی اسپیکر سے زمنا یوتھ دونوں کا میں درخواست ہے جسورہ مہربانی دی دئی سے لکھنؤ شریف بائی فاضل پر ریکویسٹ کرنے